أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الدنيا میں عطر اگر قائم ہو جائے تو تمام فسادات تمام چیزوں ویسے ہی ختم ہو جائے. امن و امان کہاں ختم ہوتا ہے؟ جب وہاں عدل نہ رہے. عدل کی جگہ ظلم آ جائے تو فوراً وہاں پر فساد کھڑا ہو جاتا ہے. لوگ تھے, گورنر بنا دیا تو گورنر ہے, سی ایم بنا دیا گیا تو سی ایم ہے, قاضی بنا دیا گیا تو قاضی ہے, چیف جسٹس بنا دیا چیف جسٹس ہے, کمانڈر ان چیف بنا دیا گیا کمانڈر ان چیف ہے, گورنر بنا دیا گیا تو گورنر ہے. اللہ کہاں سے سیکھا انہوں نے؟ یا تو کوئی آئی اے ایس ہوتا ہے تو اس کے بعد اسے کوئی بڑا عہدہ دیا جاتا ہے کہ جو حکومت چلانے کے لیے آپ کے پاس کیا کیا وہ چیز ہے. یہاں تو ہر ایک پیسہ دماغ رکھتا ہے, کیسی کیسی صلاحیتیں دی. تو علم دین تو آپ لوگ سیکھتے نہیں ہیں, دوسرے علم سیکھیے, کون کہہ رہا مت سیکھیے, لیکن اس کے ساتھ علم دین ضروری ہے. یہ علم دین روشن کر دیتا ہے آپ کے ذہن کو. یہ اگر نہیں ہے اب بیکار ہے, شریعت کی نگاہ میں بیکار ہے, دنیا کی نگاہ میں بھی آپ بیکار ہیں. سب سے پہلے ہمیں ایک لفظ نظر آ رہا ہے, قل سے ہی. اے ہمارے رسول آپ بول دیجئے, اب کہہ دیجئے. یعنی اللہ خود کہہ رہا ہے ایک, اور دوسرے اپنے رسول سے کہہ رہا ہے کہ آپ بھی بول دیجئے. اللہ فرما رہا ہے قل, آپ کہیے. اس کا مطلب اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ کہیے, پھر رسول بول رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں. اس کا مطلب یہ بات اللہ کہہ رہا ہے اور اس کا رسول بھی کہہ رہا ہے. اور نقطہ یہ ملا کہ اللہ کہے وہ قرآن ہے اور رسول بولے تو وہ سنت ہے. یہی دونوں چیزیں ہمارے عقیدے اور عمل کا محور ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ خرافات اور ہذیان کی سوا کچھ بھی نہیں. یہ لفظ قل سے مستفاد ہوا. قل آپ کہہ دیجئے. کیا کہہ دیجئے؟ تعالو, آؤ. دیکھو عربی میں میرے پاس آؤ کے لیے کئی الفاظ آتے ہیں. جیسے انگریزی میں کہا جاتا ہے کم آن یا کم ٹو می, میرے پاس آؤ. عربی میں آؤ کے لیے کئی اسالیب ہیں. مثلا یہ کہا جاتا ہے ایتے آؤ, ایک لفظ آتا ہے تعال آؤ, ایک لفظ آتا ہے ہلم آؤ, ایک لفظ آتا ہے ہئی تلک آؤ. یہ جو آنے کے مفہوم کو یہ سارے الفاظ پیش کرتے ہیں, ان تمام میں تعال کا جو لفظ آتا ہے کہ آؤ, یہ وہاں استعمال ہوتا ہے جب آگے بلا کر کے کوئی انتہائی امپورٹینٹ, انتہائی اہم بات کہی جانے والی ہو تب یہ کہا جاتا ہے. ایسا نہیں, آؤ کے لیے جب یہ لفظ استعمال کیا جائے تعال آؤ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بلا کر کے اس کے بعد جو بات کہی جانے والی ہے وہ انتہائی اہم ہے. اب جب انتہائی اہم ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ انتہائی غور سے سنا جائے, اور انتہائی غور سے سننے کے بعد اسے روح بعمل لایا جائے, ہماری زندگی میں نافذ کیا جائے. جیسے اللہ نے فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم, اے اہل کتاب توحید کی طرف آ جاؤ, تم بھی تو مانتے ہو ہم بھی مانتے. دیکھو
اس کا مطلب تعالو کہہ کر کے جس چیز کی بات کہی جا رہی ہے وہ توحید ہے، توحید انتہائی ہے. دیکھو تعالو کے بعد کتنے جبت کے، قل یا اہل الکتاب تعالو، خلاصہ یہ نکلا کہ تعالو یعنی آؤ، یہ اس وقت بولا جاتا ہے جب آگے کوئی انتہائی اہم بات کہی جانے والی، ورنہ آؤ کے لیے بہت سارے الفاظ آتے ہیں، ہلم الیا، ہئی تلک، ایتے وغیرہ. اب بلا کر کیا بات کہی جا رہی ہے، آؤ اتلو، میں تمہیں بتاؤں. دیکھو ایک ہوتا ہے بتاؤں، ایک ہوتا ہے تلا یتلو. تلا یتلو کا مطلب ہوتا ہے ایک بات دیگرے کوئی کام کرنا، جیسے کہا جاتا ہے جاؤ واحدن تل والآخر، وہ لوگ آئے ایک بات دیگرے، اور اسی سے تلاوت ہے. قرآن کریم کا پڑھنا کافی نہیں ہے بلکہ قرآن کریم کی تلاوت ضروری ہے، اور تلاوت کے مفہوم میں ایک بات دیگرے کرنے کا مفہوم داخل ہے. اب پڑھو پھر پڑھو پھر پڑھو پھر پڑھو، یہ زندگی کے اندر مسلسل ایک عمل کا نام ہے جو تلا یتلو سے ظاہر ہے. سمجھ گئے، تلاوت میں اور قرآت میں فرق ہے. اس طرح آپ پڑھ لیجئے، سب بات ختم ہو گئی، جو کہا جا رہا ہے وہ پڑھ لیجئے، لیکن تلاوت ایک مسلسل عمل کا نام ہے. تلاوت جو لفظ ہے اس کے اندر تسلسل ہے، سکسیشن، یعنی مسلسل یہ عمل کیا جائے. تو اتلو، میں بار بار تمہیں یہ بتاؤں. ایک نقطہ اور ملا کہ موضوع جتنا اہم ہو اس موضوع کو بار بار لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے. ایک نقطہ ملا، توحید انتہائی اہم موضوع ہے، بار بار بیان کیا جائے. رسالت ایک اہم موضوع ہے، بار بار بیان کیا جائے. رد شرک ایک اہم موضوع ہے، بار بار بیان کیا جائے. توحید کی عظمت ایک اہم موضوع ہے، بار بار بیان کیا جائے. اتلو، میں تلاوت کروں یعنی بار بار بیان کروں. قل تعالوا اتلو ما حرم ربکم علیکم، میں تمہیں یہ بتانے جا رہا ہوں کہ اللہ نے تمہارے اوپر کیا کیا چیزیں حرام کر دی ہیں. یہاں کا ٹھہر جائے، آئیے ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں جاہلیت اولہ کا طریقہ کیا تھا. حدیث کس طرح، وان عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال کان اہل الجاہلیت یاکلون اشیاء ویترکون اشیاء تقذرا فبعث اللہ تعالی نبیہ وانزل کتابہ وحل حلالہ وحرم حرامہ فما احل فهو حلال وما حرم فهو حرام وما سكت عنه فهو عفو رواه ابو داؤد في كتاب الاطعمه. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ ابو داؤد شریف کتاب الاطعمه کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں، اور راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو ماحول تھا، یہ پہلے سے چلتا آ رہا ایک ماحول تھا جس میں اہل جاہلیت کچھ چیزوں کو کھاتے تھے، کہتے تھے یہ حلال ہے، وہ یہ ترکون اشیاء، اور کچھ چیزوں کو چھوڑ دیتے تھے تکذر، وہ کہتے تھے یہ جائز نہیں ہے، کراہت سے چھوڑ دیتے تھے، یہ چیز حلال ہے یہ چیز حرام ہے، اور یہ حلال اور حرام خود بنا لیتے تھے. آگے فرمایا فبعث اللہ تعالی نبی، اللہ نے اپنے نبی کو بھیجا، وانزل کتاب، اور اپنی کتاب نازل فرمائی، واحل حلاله، کچھ چیزیں حلال کی، وحرم حرام ہو، کچھ چیزیں حرام کی، فما احل فهو حلال، اللہ نے جو حلال کر دیا وہی حلال ہے، وما حرم فهو حرام، جو حرام کر دیا وہی حرام ہے، وما سکت عنه فهو عفو، اور جس چیز سے سکوت اختیار کر لیا وہ معفو ہو، آپ استعمال کر سکتے ہیں اگر چاہیں تو. اس میں ایک نقطہ ملا کہ کسی بھی انسان کو یہ اختیار نہیں کہ کسی چیز کو حلال کرے، کسی انسان کو یہ اختیار نہیں کسی چیز کو حرام کرے. حلت اور حرمت، تحلیل اور تحریم کا مکمل اختیار اللہ کے ہاتھ میں، یہاں تک کہ اس کا نبی بھی بلا اجازت کسی چیز کو حلال نہیں کر سکتا، کسی چیز کو حرام نہیں کر سکتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز اپنے اوپر حرام کر لی تھی جو حلال تھی، اللہ تبارک و تعالی نے باقاعدہ اسی نام سے سورہ نازل فرمائی، سورہ تحریم، حرام کرنا، اور فرمایا گیا یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، اے میرے نبی اس چیز کو کیوں حرام کرتے ہو اپنے اوپر جس چیز کو اللہ نے تمہارے اوپر حلال کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ کہ بلا اجازت الہی نبی کو بھی اختیار نہیں ہے کہ اللہ کے حلال کردہ چیز کو حرام کر سکے.
گویا تحریم اور تحلیل، حلت اور حرمت کا مکمل اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کو. اب اگر کوئی عالم، کوئی درویش کوئی بات کہتا ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے اور اس کے پیچھے کوئی شرعی دلیل نہیں رکھتا اور لوگ مان لیتے ہیں بلا جھجک، تو یہ رب بنانے کے مرادف ہے. دلیل دلیل، یہ حدیث پاک. وار عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفی عنقی صلیب من ذهب فقال یا عدی اطرا عنک هذا الوثن وسمعته یقرا فی سورۃ براۃ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ فقال اما انهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم كانوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوا واذا حرموا عليهم شيئا حرموا. رواه الترمذي في كتاب التفسير. حضرت امام الترمذي، ترمذی شریف کتاب التفسیر کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے. راوی مشہور صحابی حضرت عدی بن حاتم ہے جو عیسائیت سے کنورٹڈ ہے. حضرت عدی بن حاتم فرماتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میرے گلے میں سونے کی چین تھی، سونے کی صلیب، چین میں وہ صلیب کیسے لٹک رہی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صلیب دیکھی تو آپ نے فرمایا یا عدی اطرا عنک هذا الوثن، اس بت کو اپنے گلے سے نکال دے. آپ نے اس صلیب کو، اس سونے کی کراس کو جو ان کے گلے میں لٹک رہی تھی، اس کو آپ نے بت کہا. بت. ایک سوال کرتا ہوں بھائی، کوئی اجمیر سے دھاگا لے آیا اور اپنے ہاتھوں پہ باندھ لیا، کسی نے امام حسین کے نام پر وہ امام زامن باندھ لیا، کسی نے تعویذ لٹکا لی، تو یہ جو دھاگا ہے ہاتھ میں باندھ لیا گیا، یہ جو تعویذ لٹکا لی گئی، یہ جو امام زامن باندھ لیا گیا، کمر میں کوئی دھاگا کس لیا گیا، پیروں میں کوئی چیز پہن لی گئی، حرج کیا ہے پہننے؟ سوال. حرج کیا؟ دھاگا ہی تو ہے، تعویذ ہی تو ہے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صلیب کو جو سونے کی تھی اسے بت کہا. جانتے ہیں مسئلہ صلیب کا نہیں ہے، مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے، مسئلہ کپڑے کی تعویذ کا نہیں ہے، مسئلہ امام زامن کا نہیں ہے، بلکہ اس چیز سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے کہ اس دھاگے سے، اس دھاگا باندھنے پر آپ کا عقیدہ کیا ہے. آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ دھاگا بنا دیتا ہے، یہ دھاگا بگاڑ دیتا ہے، اس تعویذ سے فائدہ ہوتا ہے، اس تعویذ کے اندر فائدہ پہنچانے کی طاقت ہے. ظاہر ہے کہ کسی غیر اللہ سے کوئی بھی چیز ہو، آسرا لگا لینا کہ یہ فائدہ پہنچاتا ہے، نفع پہنچاتا ہے اور یہ ضرر پہنچاتا ہے، اسی کا نام تو شرک ہے. تو مسئلہ سونے کی صلیب کا نہیں، مسئلہ دھاگے کا نہیں، مسئلہ تعویذ کا نہیں ہے، مسئلہ کمر میں باندھے ہوئے دھاگے کا نہیں ہے، مسئلہ امام زامن کا ہی ہے. مسئلہ اس چیز سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے کہ اس چیز سے آپ کا عقیدہ کس تعلق سے منسلک ہے. کیوں ایسا کیوں ہے؟ مسئلہ دھاگے کا اور مسئلہ صلیب کا نہیں ہے. چونکہ اس صلیب سے عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ جب تک یہ صلیب گلے میں ٹنگی رہتی ہے تب تک عیسیٰ، جیسس کا سایہ اس کے اوپر رہتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. اللہ اکبر. توحید جانتے کس کو بولتے؟ یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ کے سوا نہ کوئی بگاڑ سکتا ہے نہ کوئی بنا سکتا ہے، اسی کا نام توحید ہے. کوئی پوچھے توحید کس کو بولتے ہیں؟ تو آپ مختصر یہ بتا دیں کہ اللہ کے علاوہ کسی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ بھی بنا سکتا ہے یہ بھی بگاڑ سکتا ہے یہ شرک ہے، اور صرف اللہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ یہی بناتا ہے یہی بگاڑتا ہے، کس کا توحید؟ بس توحید کی مختصر تعریف. آج بھی کسی کی پوجا کیوں کرتے؟ آج دنیا صرف فائدہ دیکھتے نقصان دیکھتی ہے، جہاں دیکھتی ہے فائدہ ہے تو جہاں دیکھتی نقصان ہے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہے وغیرہ. تفصیل کی ضرورت نہیں، آپ پھیلا لو اس بات کو. تو ما حرم ربکم علیکم، اللہ نے تمہارے اوپر کیا کیا چیزیں حرام کر دی، پتا یہ چلا. تحلیل اور تحریم کا مکمل اختیار اللہ تبارک تعالیٰ کو، اس سے نبی کو بھی اختیار نہیں. جب تک اللہ اجازت نہ دے تب تک نبی کسی چیز کو حلال نہیں کر سکتا، کسی چیز کو حرام نہیں کر سکتا. یہ اہل جاہلیت کچھ چیزوں کو حلال کر لیتے تھے، کچھ چیزوں کو حرام کر لیتے تھے. یہاں تک بات پہنچی. اللہ تعالی نے اپنے نبی کو بھیجا اور اپنی کتاب نازل فرمائی. دیکھیے یہاں نبی بھیجا اور اپنی کتاب نازل فرمائی، دو ہی چیزیں. فباث اللہ تعالی نبی، تیسری چیز بتاؤ نا،
فبعث اللہ تعالی نبی وانزل کتابہ، انزال کتاب کتاب، اور اپنے نبی کو بھیجا. نبی اور کتاب دونوں لازم و ملزوم. اب احل حلال و حرم حرام، فما حل فهو حلال وما حرم فهو حرام، یہی دونوں چیزیں. فبعث اللہ تعالی نبی وانزل کتاب، کتاب اور نبی، یہی دونوں حجت. چلو ایک اور دلیل، دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدهما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرق حتى یرد علی الحوت. رواه الحاکم فی المستدرک علی الصحیحین فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمۃ اللہ مستدرک علی الصحیحین کتاب العلم کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان دونوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. بتائیے چلا دو ہی چیزیں ہیں، انہیں دونوں کو پکڑے رہو تو ہدایت پر رہو گے، چھوڑ دو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. تیسری کسی چیز کا نہ ذکر ہے نہ کچھ ہے، تو ثواب ہونے والا ہے. تیسری چیز پکڑے بیٹھے لوگ. انا للہ وانا الیہ. تو اب حلال اور حرام یہی نہیں ہے کہ بھائی آدمی کسی چیز کو حلال کر رہے نہ حرام کر رہے. اگر کوئی مولوی کوئی درویش کسی چیز کو حلال کہہ رہا ہے اور اس کے پیچھے دلیل نہیں رکھ رہا ہے، دلیل نہیں ہے، مان لینا چپ چاپ یہ بھی شرک ہے. یاد رکھتے ابھی یہی فرما رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس بت کو اپنے گلے سے اتار تو اتار دیا. میں نے سنا کہ آپ سورہ برات کی آیت پڑھ رہے ہیں، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، ان لوگوں نے اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لیا. حضرت عدی نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں آپ، ہم لوگ تو اپنے درویشوں کو اپنے علماء کو سجدہ نہیں کرتے، رکوع نہیں کرتے، ان کی عبادت کیا کرتے ہیں. آپ نے فرمایا فقال اما انہم لم یکونوا یعبدون، عبادت تو نہیں کرتے لیکن ایک بات بتاؤ، ولیکنہم کانوا اذا احلوا لهم شیئا استحلوا واذا حرموا عليهم شیئا حرموا. کسی چیز کو اگر وہ حلال کرتے تو بلا دلیل حلال مان لیتے ہو، بڑھیا. کسی چیز کو حرام کہتے ہو تو بلا دلیل حرام مان لیتے ہو، بولے ہاں. کہا کہ یہی تو رب بنانا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کوئی آدمی اگر کسی چیز کو حلال کہتا ہے تو اس کے پیچھے دلیل ہونی چاہیے شرعی، کسی چیز کو حرام کہتا ہے اس کے پیچھے شرعی دلیل. اگر ایک پوری قوم ہے مولوی نے جو کہہ دیا وہی دلیل، حرام ہے یہ، شرک ہے یہ، دلیل چاہیے ہر بات کے اوپر، اس لیے کہ معاملہ شریعت کا ہے، معاملہ گھر کا نہیں ہے. ایک صاحب کہہ رہے تھے میں قرآن سے ثابت کر سکتا ہوں کہ حلوہ کھانا جائز ہے. ارے بھائی حلوے کو دیگچی میں رکھو نا، قرآن بتا لا رہے. کیسا ایک ہے ثابت کرنا، ایک ثابت ہونا. ثابت تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، ثابت ہوتا نہیں ہے، نقطہ یاد رکھا جائے. ثابت کرنا ایک الگ چیز ہے، ثابت ہونا یہ الگ چیز ہے. بہت ساری چیزیں ثابت کی جا سکتی ہیں مگر ثابت ہوتی نہیں. ما حرم ربکم علیکم، یہ میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا کیا چیز حرام کی. اے ہے کیا بات ہے، ایک تو رب کہا گیا، یہ نہیں کہا کہ اللہ نے تمہاری چیز تمہارے اوپر کیا کیا حرام کی، یہ کہا گیا رب نے کیا حرام کی اور تمہارے رب نے. ایک کہا جاتا ابا نے کہا، ایک کہتا میرے ابا نے کہا، تو ذرا اس میں محبت جھلکتی ہے. میرے بھائی نے کہا، اور ایک کہتا میرے بھائی نے کہا. اللہ نے فرمایا میں تمہارا رب ہوں، رب ہوں رب، اور یہی نہیں رب ہوں تمہارا رب. اب جب تمہارا رب ہوں، میری ماں، میرا باپ، میرا بھائی. لڑکا بخار میں مبتلا ہے اور کسی ٹھنڈی چیز کے لیے ضد کر رہا ہے، ماں باپ مربی ہیں، کبھی بھی اس کو وہ ٹھنڈی چیز نہیں دے سکتے، اس لیے کہ وہ ٹھنڈی چیز اس کی بیماری میں اس کے لیے مضر ہے. تو اللہ نے فرمایا سنو، جو چیز میں نے تمہارے اوپر حرام کر دی وہ تمہارے فائدے کے لیے، اس لیے میں تمہارا رب ہوں. تمہارے لیے جو چیز حلال کر دی، حلال استعمال کرو گے تو میں تمہارا رب ہوں، میں جانتا ہوں تمہارے لیے فائدہ مند ہے. اب یہ پوچھتے ہیں فلاں جانور کیوں کھا رہے ہو، فلاں جانور کیوں کھا رہے ہو؟ ارے بھائی میرے رب نے کہا ہے کھائیں گے تو اس میں نقصان نہیں ہے، تم کیوں کا ٹانگ لا رہے ہو، یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا. رب نے جو چیز حلال کر دی وہ حلال ہے اور رب نے جو چیز حرام کر دی وہ حرام ہے، حرام میں نقصان ہے. آدمی اگر اس کو استعمال کرتا ہے تو خود اس کے لیے مضر ہے، اور آدمی حلال چیز کو استعمال کرتا ہے حلال چیز کے اندر فائدہ ہے. تو ما حرم ربکم، یہ ربکم کہہ کر کے بتایا گیا چونکہ میں رب ہوں. جیسے مربی ہوتے ہیں ماں باپ، وہ اگر اتنا خیال رکھتے ہیں کہ آپ کے لیے ایسی کوئی چیز تجویز نہیں کرتے کھانے کے لیے جو آپ کے حق میں مضر ہو، آپ کی صحت کے اوپر افیکٹ ڈالے، تو میں تو تمہارا رب ہوں، کسی ایسی چیز کو تمہارے لیے کیسے حلال کر سکتا ہوں جو تمہارے حق میں مضر ہو، اور ایسی چیز کو کیسے حرام کر سکتا ہوں جو تمہارے حق میں مفید ہو. ما حرم ربکم علیکم، آؤ میں تمہیں بار بار یہ بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا. اب محرمات کی ایک لسٹ ہے،
ایک سلسلہ ہے محرمات، یہ چیز حرام، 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 حرام چیزوں کا ایک لمبا سلسلہ ہے. اب ان تمام حراموں میں سب سے بڑا حرام کام کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ میں بتاؤں کہ سب سے بڑا حرام کام کیا ہے، پہلے حرام کی تعریف کر دوں. واٹ از دا میننگ آف حرام؟ آپ لوگ بولتے رہتے ہیں نا یہ حرام ہے، یہ حرام، کیا مطلب حرام، کیا مطلب ہوتا ہے حرام؟ عربی میں کہتے الحرام المنع الشدید، المنع الشدید هو الحرام، سختی سے جو چیز منع کی گئی ہو وہ حرام ہے. یعنی اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ، اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ از کالڈ حرام. یعنی جس چیز کو سختی سے منع کر دیا گیا ہو، المنع الشدید کا نام حرام ہے. کوئی کہے کہ حرام کس کو بولتے، تو کہیں گے المنع الشدید. چلو عربی میں نہیں سمجھ میں آیا، تو اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ، سختی سے جس چیز سے منع کر دیا گیا دیٹ از کالڈ حرام. یہ حرام کا مطلب ہے. اچھا، ان تمام حرام کاموں میں جن کا سختی سے ممانعت کیا گیا ہے، ممانعت کر دی گئی، سب سے حرام چیز شرک. کیا فرمایا گیا؟ قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. اللہ، سب سے بڑا حرام کام، سب سے بڑا حرام کام یہ کیا؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا. اور یہ تمام بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. اس سے بڑا کوئی کبھی، ایک ہوتا ہے صغیرہ گناہ، ایک ہوتا ہے بڑا کبیرہ گناہ. کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا کبیرہ. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، وعن عبد الرحمن ابن ابی بکر عن ابیہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا قالوا بلا قال الاشراك باللہ وعقوق الوالدین وجلس وكان متكئا الا وقول الزور قال فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. رواه البخاری في كتاب الشهادات. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الشہادات کے اندر لائے. حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکرہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں؟ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ضرور بتائیے. آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا. کہا اللہ کے رسول، اس کے بعد کس کا نمبر رکھا؟ کہ ماں باپ کی نافرمانی کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا. اور آپ ٹیک لگائے ہوئے تو بیٹھ گئے اور کہا جھوٹی گواہی دینا، اللہ وکل. اور بار بار آپ ریپیٹ کرتے رہے، یہاں تک کہ ہماری تمنا یہ ہوئی، ہم نے آرزو کی کاش آپ خاموش ہو جاتے، حتیٰ قلنا لیت سکت، کاش کہ آپ خاموش ہو جاتے. اچھا، اس کا مطلب تمام کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اس حدیث پاک سے اور آیت کریمہ کے اس ٹکڑے سے معلوم ہوتا ہے شرک ہے. سارے گناہ بخشے جا سکتے ہیں، اللہ بخش سکتا ہے، شرک نہیں بخش سکتا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو نہیں بخش، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں، نو کمپرومائز، بالکل نہیں. سارے اعمال اکارت ہو جاتے. تو دس نصیحتوں میں سے، دس وصیتوں میں سے پہلی وصیت اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا. تمام حرام کاموں میں سب سے بڑا حرام کام ہے اور تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے اشراک باللہ. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی کا دامن پکڑ کر کے مچل جائیں گے اور نبی بخشوا لیں گے، سوال ہی پتہ نہیں ہوتا. اگر آدمی شرک کر کے گیا ہے، نبی کی سفارش کے دائرے میں بھی نہیں آتا، نبی اس کی سفارش کر ہی نہیں سکتے. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوت مستجابہ فتعجل کل نبی دعوتہ وانی اختبأت دعوتی شفاعتا لامتی یوم القیامہ فہی نائلت ان شاء اللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسی کتاب الایمان کے اندر لائے، راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں جو آخری ٹکڑا ہے کہ میری سفارش کے دائرے میں وہی شخص آئے گا جس نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہوگا. جو شرک کر کے گیا ہے میں اس کی سفارش نہیں کر سکتا. کہتے ہیں کچھ بھی کرو، شرک کی گندگیوں میں، بدعت کی گندگیوں میں لپتے رہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بخشوا لیں گے، سفارش کر لیں گے اور سفارش کے دائرے میں ہم آ جائیں گے، بخش دیے جائیں گے. قطعاً نہیں، شرک کرنے والے کی سفارش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان حشر کے اندر نہیں کریں گے. پہلی وصیت. دوسری وصیت، وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا. ظاہر ہے کہ وہ تمہارے ساتھ احسان کر چکے ہیں تمہارے بچپنے میں،
اب وہ بچے ہو گئے, جب تم بچے تھے تو تمہارے اوپر انہوں نے احسان کیا, اب وہ بچے ہو گئے تو حل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان ہے, ان کے ساتھ تم بھی احسان کرو. اور احسان کا مطلب ہوتا ہے ہر اچھی چیز جو ان کے دل کو پسند آئے اور شریعت اس کی اجازت دیتی ہے ہر وہ کام آپ ان کے ساتھ کریں اس کو احسان کہتے ہیں. اچھا یورپین حضرات کہتے ہیں ہم بھی تو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں. ہم نے پوچھا آپ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کس طرح کرتے ہیں, بولے ہم جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اولڈ ایج ہوم کے اندر ہم کو ڈال دیتے ہیں اور اس کے بعد مہینے مہینے ہم خرچہ بھیجتے رہتے ہیں اور اولڈ ایج ہوم کے جو نگراں ہوتے ہیں ان کا خیال رکھتے ہیں, کھانے پینے کا مکمل خیال رکھتے ہیں, اور ہم لوگ سال میں ایک دو بار لے جا کر کے پھولوں کا گلدستہ اپنے ماں باپ کو پیش کرتے ہیں اور دن بھر ان کے ساتھ رہتے ہیں اور اس کا پھر چلے آتے ہیں. قرآن حکیم نے یہ بتایا کہ ماں باپ کے ساتھ اس طریقے کا حسن سلوک کرنا یہ تمہارے یہاں ہو سکتا ہے, اسلامی شریعت میں نہیں ہے. وہ بالوالد والدین کے ساتھ حسن سلوک, یہ بم مصاحبت کے لیے تھا. عربی طالب علم جب عربی پڑھتا ہے تو وہاں بچپن ہی میں اس کو بتایا جاتا ہے پہلی کتاب کے اندر, الباؤل المصاحبہ, یہ جو بے آتی ہے مصاحبت کے لیے ہوتی ہے, یعنی ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھ کر کے حسن سلوک کرو. یہ اولڈ ایج ہوم میں ڈال کر کے یہ تمہاری تہذیب ہو سکتی ہے, یہ اسلامک سویلائزیشن نہیں ہے, یہ اسلامی تہذیب نہیں ہے, تمہاری تہذیب ہو سکتی ہے کہ اولڈ ایج ہوم میں ڈال کر کے خرچہ دیتے رہو. یہاں ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھ کر کے ان کے ساتھ حسن سلوک کرو, یہ بے کا مفاد ہے جو یہاں لایا گیا. وہ بل والدین احسان الباؤل المصاحبہ, کیا تعلیم ہے سبحان اللہ, سبحان کیا کلام ہے, کیا باتیں کرتا ہے اللہ تعالی. اچھا اب یہ ماں اور باپ ان میں مرتبہ کس کا بڑا ہے اور کتنا بڑا ہے, آئیے خود نبی سے پوچھ لیتے. دلیل یہ حدیث پر, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتي قال امك قال ثم من قال ثم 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 ابوك. رواه البخاري في كتاب الادب. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کتاب الادب کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول میرے احسان کا میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون؟ کہا کہ تیری اما, تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد؟ کہا تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ کہا کہ تیرا باپ. اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ حسن سلوک کے دونوں مستحق ہیں مگر تین درجہ ماں کا بڑا ہوا ہے, اس لیے کہ تین کام ایسے کرتی ہے جو باپ نہیں کرتا. نو مہینے پیٹ میں رکھتی ہے, وہ تکلیف باپ نہیں اٹھاتا. پھر پیدائش کے وقت موت و حیات کی کشمکش میں ہوتی ہے, کتنا درد اور کتنی تکلیف اٹھاتی ہو بچوں کو پیدا کرنے میں, اس میں باپ اس کا شریک نہیں ہے. یہ دو درجے تو یوں بڑھ گئے. اور پیدا ہونے کے بعد دو سال تک والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین, مائیں اپنے بچوں کو کامل دو سال دودھ پلائیں, یہ دو سال دودھ پلاتی ہے, یہ کام بھی باپ نہیں کرتا. لہذا اس طرح یہ تین درجے یوں ہی ماں کے بڑھ گئے. تو ماں باپ دونوں حسن سلوک کے مستحق ہیں, ان دونوں میں سب سے زیادہ حسن سلوک کے مستحق ماں. دو وصیتیں, اللہ کے ساتھ شریک نہ کرنا, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا اپنے ساتھ رکھ کر. تیسری نصیحت آ رہی ہے, ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنی بچیوں کو خاص طور سے اپنی اولاد محتاجی کے خوف سے قتل نہ کرنا. کہتے ہیں آج دور بڑا مہذب ہو گیا ہے, تہذیب والا دور ہے. میں کہتا ہوں جاہلیت اولی سے بدتر ہے یہ جاہلیت ثانیہ, یہ جاہلیت ثانیہ ہے, بلکہ یہ جاہلیت اولی سے بھی بدتر ہے. کم سے کم بچی پیدا ہو جاتی تھی اس کے بعد اسے زندہ در غور کرتے تھے, اور آج تو پتا چلا لیتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں بچی ہے یا بچہ ہے, اگر پتا چلا کہ بچی مار دیتے ہیں اسے. تو جاہلیت اولی سے بدتر ہے جاہلیت ثانیہ, اور آج بھی بچی پیدا ہو جاتی ہے مصیبت اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی. کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں کتنا جہیز لیتے ہیں بولو, ایک بچی کی شادی میں اگر کم سے کم کھینچ تان کے لایا جائے تو کم سے کم 10-15 لاکھ روپے تو خرچ ہو جاتا ہے. شریعت آپ اجازت دیتی ہے؟ یہ تو سراسر ڈکیتی ہے. ہمارے یہاں دیکھا گیا بیچارے وہ باپ لوٹتا رہتا ہے اور ہنستا رہتا ہے, اسے رونے کی بھی اجازت نہیں دی جاتی, لوٹتا رہتا. اور جتنی مہگی کی جا رہی ہے شادی زنا, اتنا ہی سستا ہوتا جا رہا ہے ہمارے ماحول میں. یاد رکھو یہاں جتنے بھی نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, اگر کتاب و سنت سننے کے لیے آپ آئے ہیں
تو آپ نکاح پڑھائیے مسجد کے اندر، سیدھے بچے کو گھر لے آئیے، کوئی مطالبہ نہ کیجیے، نیک لڑکی ڈھونڈیے نکاح پڑھا کر کے لے آئیے. اتنے جو گھوڑے جوڑے پتہ نہیں کون کون سی رسم ہوتی ہے، ہم نے تو کیا نہیں، ہم نے بچے کی شادی کی ہم بہو کو لے کر کے آ گئے نکاح پڑھا کر کے، جبکہ بچہ میرا ایسا ہے اس کو کار اور بنگلہ سب دینے کے لیے تیار، نکاح پڑھا کر کے لے آئے. ہم کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ کسی کے دینے سے ہوتا ہے جب تک اوپر والا نہ دے؟ آپ کو کیا؟ تو بچیوں کے ساتھ آج کتنا برا سلوک کیا جا رہا ہے اور مسلمان برا سلوک کر رہا ہے، بیٹھی ہوئی ہے اس لیے کہ ماں باپ 25 لاکھ روپیہ 50 لاکھ روپیہ نہیں جمع کر سکتے، بیٹھی ہوئی ہے، اس کے ذمہ دار کون؟ آپ. آپ کیسے مسلمان ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ جاہلیت اولا کے اندر بچوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، آپ اس سے بڑا ظلم اپنی بیٹیوں کے ساتھ کر رہے ہیں جی. تو ولا تقتلوا اولادکم من املاق، اپنی اولاد کو محتاجگی کے خوف سے قتل نہ کرو، وہ تو زندہ درگور کر دیتے تھے، بچی تو تل تل مر رہی ہے، روز مر رہی ہے، روز جی رہی ہے، یہ کیسا مرنا ہے، کیسا جینا ہے؟ اور قتل یہ بہت بڑا گناہ ہے. دلیل یہ حدیث پاک، وعن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول کفل من دمیہ لانه اول من سن القتل، رواہ البخاری فی کتاب احادیث الانبیاء. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب احادیث الانبیاء کے اندر لائے، راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی آدمی کو ناحق اگر قتل کر دیا جائے تو قتل کے گناہ کا ایک حصہ آدم کے پہلے بیٹے قابیل کے اوپر آئے گا، جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا، تو چونکہ اس نے یہ بری سنت ایجاد کی، بری سنت ایجاد کرنے کی وجہ سے اس راستے پر کوئی بھی چلے گا تو اس کے گناہ کا ایک حصہ اس کو ضرور ملتا رہے گا، اس لیے کہ ایک گناہ کی چیز ایجاد کر دی گیا. اور کوئی آدمی کوئی اچھی چیز ایجاد کر کے جاتا ہے اللہ، اور اس راستے پر بہت سارے لوگ چلتے ہیں، پہلے بھی وہ جو کر رہا ہے اس کا ثواب تو اسے مل ہی رہا ہے، مرنے کے بعد ملتا رہے گا، اور اس راستے پر اس کی دیکھا دیکھی کچھ اور لوگ چل رہے ہیں تو ان کا بھی ثواب اس کو ملتا رہے گا. لِأَنَّهُ أَوَّلُ مَنْ سَنَّ الْقَتْلَ، اس لیے کہ سنت جو قتل کی اسی نے ایجاد کی، یہ بری سنت، سب سے پہلا قتل اسی نے کیا، وہ بھی بھائی نے بھائی کا. تو ولا تقتلوا اولادکم من املاق، اپنے بچوں کو خاص طور سے اپنی بچیوں کو محتاجی کے خوف سے قتل نہ کرو. اب بیچ میں ٹکڑا آ رہا ہے، دیکھو کیا انداز بیان ہے، کیا اسلوب ہے بولنے کا. اللہ فرما رہا ہے نحن نرزقکم وایاہم، ایسا لگتا ہے جیسے پیرنتھیٹیکلی ہے جملہ، جملے معترض ہے بیچ میں، اس کی ضرورت نہیں تھی لیکن لے آیا گیا. ہم تم کو روزی دیتے ہیں اور ان کو روزی دیتے ہیں، پہلے کم کہا گیا بعد میں ہم کہا گیا، پہلے کم کیوں لایا گیا؟ اللہ فرما رہا ہے تم کیوں اپنی بچیوں کو مار دے رہے ہو محتاجی کے خوف سے نا. اب یہ بولو تم کھانا کھاتے ہو کہ نہیں کھاتے؟ بولے کھاتے ہیں. کون دیتا ہے؟ کون دیتا؟ تو ہی دیتا ہے. اچھا تجھ کو تو دے رہے، کیا ہمارے خزانے میں کمی ہے اس کو نہیں دے سکتے؟ کیا سوال ہے، کیا جواب ہے؟ اللہ نحن نرزقکم، تمہیں روزی دے رہے ہیں نا ہم، لے تو جیسے تم کو روزی دے رہے ہیں، مارنے کی کیا ضرورت، اس کو بھی روزی ہم ہی دیں گے نا. بولو اس سوال کا جواب اس کے پاس ہے؟ چپ کر دیا گیا، چپ چپ. کیا انداز بولنے کا دیکھ رہے ہیں آپ، نحن نرزقکم، تمہیں روزی ہم دے رہے ہیں نا، تو جب تمہیں کھلا رہے تو اس کو نہیں کھلا سکتے؟ ہمارے خزانے میں کوئی کمی ہے؟ نہیں ہے. پھر کیوں مار رہا ہے؟ پھر کیوں مار رہا ہے؟ دیکھو یہ جملہ کتنا پیارا بیچ میں لے آیا گیا ہے، کیا کسی سٹائل ہے نہیں، دنیا کا ادب چھان مارو، اس طریقے کا ادب آپ کو نہیں ملے گا کہیں. بولنے کی جو اسٹائل ہے قرآن حکیم، کلام الہی کا انداز بتاتا ہے، محمد کا کلام نہیں ہو سکتا، انسان ایسا نہیں بول سکتا. جی قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم، تو آپ لوگ پتہ نہیں کتنے لوگ یہاں ہیں جو عربی جانتے ہیں، میں تو بیسیکلی عربی ہی کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں کیا کیا باتیں ہیں میں تو پریشان ہو جاتا ہوں. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم، اب کہیں کہیں اتنی پیاری پیاری باتیں ہوتی ہیں کہ وجدان مہک اٹھتا ہے، وجدان مہک اٹھتا ہے. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ولا تقتلوا اولادكم من املاق، تین چیزوں میں، اس لیے کہ نحن نرزقكم اياهم، چوتھی نصیحت آ رہی ہے. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ظاہری برائی اور باطنی برائی،
ظاہر میں جو نظر آ رہی وہ بھی نہ کرو, اور اندرونی برائی بھی مت کرو, چھپ کر کے نہ کرو, ظاہر نہ کرو. آج اگر ظاہری برائی دیکھنا ہے, ظاہری فوائش دیکھنا ہے, تو بیچز دیکھ لو, سمندروں کے کنارے جا کر کے دیکھ لو, پارکوں میں دیکھ لو, جہاں وہ لڑکے لڑکیاں بیٹھے رہے تو چونچ لڑاتے, کوئی بولنے والا نہیں. اور معاملہ اب تک یہی چونچ لڑانے ہی کا خالی ہے, معاملہ اب یہاں تک پہنچنے والا حدیث پاک میں ہے کہ باقاعدہ گدھوں کی طرح مجامات کرتے رہیں گے, زنا کاری کرتے رہیں گے. کوئی اچھا آدمی تو ادھر سے گزرے گا, ارے بھائی کیا کر رہے ہو, ذرا آڑ میں ہو جاؤ, ابھی تو خالی چونچ لڑانا دیکھ رہے ہو آپ, بے حیائی کا یہ عالم. اور جانتے ہو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آئیے خود نبی سے پوچھ لیتے کہ یہ فواہش کیوں بڑھتے ہیں, کیوں پیدا ہوتے ہیں معاشرے میں. یہ نقطہ یہاں سے لے کر کے جاؤ, یہ گندگی, یہ بے حیائی, یہ اوریانی, یہ ننگا پن معاشرے میں پیدا کیوں ہوتا ہے؟ آئیے نبی سے پوچھتے ہیں. کیا شریعت ہے ہماری, کتنی پاک اور شفاف ہے. میں تو خود پریشان ہوں کہ اتنی پیاری شریعت ہمارے پاس ہے اور ہم ایسے ہیں جیسے سب کچھ ہم اگر بھیک مانگے ایسا مانگ. آئیے حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح, وان ورادن كاتب المغيرة عن المغيرة قال سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد والله لأنا أغير منه والله أغير مني ومن أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وهي الفاظ جو قرآن میں یہاں بھی حدیث میں, ومن أجل ذلك ولا احد احب الیہ العذر من اللہ ومن اجل ذلک باث المبشرین والمنذرین ولا احد احب الیہ المدحۃ من اللہ ومن اجل ذلک وعد اللہ الجنہ. رواہ البخاری فی کتاب التوحید. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو کتاب التوحید میں لائے. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ پوری حدیث میں ایک ایک لفظ دیکھ ڈالیے, ایک ایک ورڈ کو انسپیکٹ کر لیجیے, آپ دیکھ لیجیے آپ, لیکن آپ کو کہیں توحید کی تیز اور شرک کی شین نظر نہیں آئے گی. لیکن اس کو امام بخاری کتاب التوحید میں لا رہے ہیں. توحید کی تے نہیں ہے, شرک کی شین نہیں ہے, مگر امام بخاری اس کو توحید کتاب التوحید میں لا رہے ہیں, توحید کے چیپٹر میں اس کو گزا دے رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ اس حدیث میں ایک بات کہی گئی ہے. سعد بن عبادہ ایک صحابی ہیں, وہ ایک دفعہ کہنے لگے اپنے ساتھیوں سے, سنو. سعد بن عبادہ کہتے ہیں لو رأیت رجلا مع امرأتی, اگر میں اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو I will kill him, مار دیتا اس میں, تلوار سے اس کی گردن مار دیتا, اسے چھوڑوں گا نہیں. یعنی میری بیوی کے ساتھ اگر کوئی غیر مرد قابل اعتراض حالت میں پایا گیا تو دونوں اس بات کے مستحق ہیں کہ ان کی گردن مار دی جائے. یہ بات جب نبی کو پہنچی, فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا تمہیں سعد کی غیرت پر تعجب ہوتا ہے, سعد غیرت مند ہے اور میں سعد سے زیادہ غیرت مند اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند. اللہ اکبر, سعد یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ میری بیوی کسی غیر مرد کے ساتھ ہو. اللہ کے رسول اس سے زیادہ غیرت مند ہے, آپ اور نہیں چاہیں گے, اور اللہ اس سے زیادہ غیرت مند, وہ کیسے چاہے گا؟ اچھا, تو جیسے کوئی آدمی اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھنا گوارا نہیں کرتا اور اس لائق سمجھتا ہے کہ اس کی گردن مار دی جائے, ایسے ہی اللہ سارے گناہوں کو بخش سکتا ہے, مگر کبھی یہ گوارا نہیں کر سکتا کہ میرا بندہ میرا آستھا چھوڑ کر کے کسی دوسرے آستھا کے اوپر جائے. اس وجہ سے امام بخاری اس کو کتاب التوحید سے, دیکھ رہے کتنا بڑا فقیہ ہے امام بخاری, کتنا بڑا فقیہ, دیکھ رہے ہیں اللہ کیسے. اس وجہ سے یہ بے حیائی برداشت نہیں کر سکتا کیونکہ اللہ غیرت مند ہے. نقطہ یہ ملا کہ معاشرے کے اندر بے حیائی اس وقت پھیلتی ہے جب غیرت کا فقدان ہو جائے, غیرت ختم ہو جائے. وہ من اجل غیرت اللہ ہے, غیرت کا لفظ ہے. فواہش کیوں پھیلتے ہیں؟ جب غیرت ختم ہو جائے. ایک بچی کو دیکھا گیا, سر پر دوپٹہ نہیں ہے اور ٹانگیں بالکل ننگی, سینے کے اوپر کوئی دوپٹہ نہیں ہے, اور باپ کے سامنے کھڑی ہے, بھائی کے سامنے کھڑی ہے, اسے پورا کپڑا نہیں پہنا سکتا. بھائی تو پورا کپڑا پہنے ہوئے, باپ تو پورا کپڑا پہنے ہوئے, یہ بیٹی آدھا کپڑا کیوں پہنے ہوئے؟ کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے, کمی لباس کی تن پر عجیب لگتی ہے, کمی لباس کی تن پر عجیب لگتی ہے, امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے. اس کو پورا نہیں پہنا سکتا کیا؟ پتا یہ چلا کہ ننگا پن, اریانیت اور فحاشی
یہ اس وقت پھیلتی ہے جب غیرت کا فقدان ہو, معاشرے میں غیرت ختم ہو جائے, یہ بےغیرت لوگ ایسا کرتے ہیں. اور اس طریقے کے مناظر اور مظاہر بےغیرت لوگ ہی دیکھ سکتے ہیں. اللہ تو ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, ظاہری بے حیائی اور چھپی ہوئی بے حیائی دونوں کے قریب مت جاؤ. السلام علیکم خالہ, السلام علیکم خالہ, خالہ سلام. ارے بھائی خالہ سے تھوڑی ملنے آیا, خالہ کی بیٹی کو دیکھنے کے لیے آیا, یہ چھپی ہوئی بے حیائی. السلام علیکم خالہ, آؤ بیٹا بیٹا آؤ. وہ خالہ کو دیکھنے نہیں آیا ہے, بیٹی کو دیکھنے کے لیے آیا. اللہ یہ چھپی ہوئی بے حیائی, اس لیے کہ ایک دوسرے کا پردہ واجب ہے. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, اچھا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, کسی آدمی کو چاہے وہ غیر مسلم ہو مسلم ہو نہ ہاتھ نہیں مار سکتے آپ. کہتے ہیں اسلام ٹیرر کا مذہب ہے, اللہ کے بندو قرآن تو پڑھو. یہاں بتایا گیا کسی نفس کو جو بھی سانس لیتا ہو, نفس مانے سانس, نفس مانے سانس, کل نفس, ہر جاندار. اب ہر جاندار میں مسلم غیر مسلم سب ہے, یہاں وہی لفظ استعمال کیا, ولا تقتلوا النفس, جو بھی نفس ہے بلا وجہ آپ نہیں مار سکتے, بلا وجہ آپ نہیں مار سکتے. بلا وجہ نہیں مار سکتے. اس سلسلے میں میں وہ حدیث بھی پڑھ دیتا ہوں تاکہ کتاب کے بعد سنت بھی آ جائے. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات, قالوا یا رسول اللہ وما ہن, قال الشرك باللہ والسحر وقتل النفس التي حرم اللہ الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم واكل مال اليتيم وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات, رواه البخاري في كتاب البصايا. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب البصیہ کے اندر لائے. حضرت ابو ہریرہ اس روایت کے راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو. کہ اللہ کے رسول, وہ سات ہلاک کر دینے والی چیزیں کون سی ہیں, تباہ کر دینے والی چیزیں کون سی؟ کہا کہ سب سے پہلے الشرک, الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا, اور دوسرے السحر, جادو. جادو بڑی خطرناک چیز ہے. چلیے جادو پر ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں, ابھی اس حدیث پر رک رہے. حدیث اس طرح, وہاں عجیب بات ہے کہ یہ روایت بھی جو پڑھنے جا رہا ابو ہریرہ سے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عقد عقدۃ ثم نفث فیہا فقد سحر ومن سحر فقد اشرک ومن تعلق شیئا اکل الیہ, رواہ النسائی فی کتاب الایمان وشرائعہ. حضرت امام نسائی رحمہ اللہ کتاب الایمان نسائی شریف کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی نے گرہ لگائی, ایسے گنڈا بناتے ہیں نا, ایسے گنڈا بنایا اور پھر اس کے اندر جو ہے پھونک ماری تو اس نے جادو کیا, ومن سحر فقد اشرک, اور جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا. اس حدیث پاک میں یہ بیان کیا گیا کہ جادو شرک ہے, تو اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا جائے. ایک ہلاک کرنے والی چیز, دوسرے جادو, یہ بھی حرام چیز ہے. دوسرے وقتل النفس التي حرم الله الا بلا وجہ کسی آدمی کو قتل کر دینا چاہے کسی بھی مذہب کا. تین واکل الربا سود کھانا, واکل مال اليتيم یتیم کا مال کھا لینا, اور اسی طریقے سے وَتَّوَلِّي عَنِ الزَّحْفِ میدان کارزار سے بھاگ لینا, لڑو مرو چاہے جیو, بچے تو غازی مرے تو شہید, بھاگنا کیوں؟ وَتَّوَلِّي عَنِ الزَّحْفِ بھاگنا نہیں. اور آخری چیز کسی سیدھی سادی بھولی بھالی مومنہ عورت کے اوپر تہمت لگانا, یہ ساتھ ہلاک کر دینے والی چیز ہے. تو اس میں آپ دیکھیں وَقَتْلُ النَّفْسِ الَّتِي حَرَمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, تو اس آیت کریمہ میں پانچ چیزیں بیان کی گئی, پانچ نصیحتیں ہو گئی. اللہ فرما ذالکم وصاکم بھی لعلکم تعقلون, یہ اللہ کی وصیت ہے تمہارے لیے, اور وصیت اس لیے ہوتی تاکہ پوری کی جائے. لہٰذا جب اللہ کی وصیت ہو پوری کرو, ضروری ہے پوری کرنا, وصیت ضرور پوری کی جاتی ہے اگر جائز ہو تو, اور اللہ وصیت کر رہا ہے ظاہر اللہ کی وصیت جائز ہے, لہذا یہ وصیت پوری کرنی ضروری ہے. ذالکم وصاکم بھی لعلکم تعقلون, تو دس نصیحتیں پانچ ہو گئی, ایک آیت کے اندر پانچ نصیحتیں. اب جو دوسری آیت آ رہی ہے اس میں چار نصیحتیں, اور ایک آیت کے اندر ایک ہی نصیحت ہے, اور سب سے اہم چیز وہی ہے. چلو پہلے دوسری آیت کے اندر تو چار ہیں, تو پانچ چار نو, اور اس کے بعد ایک آیت کے اندر جو ایک نصیحت وہ بعد میں بیان کریں گے. پہلے دوسری آیت کے اندر جو چار نصیحتیں, چار وصیتوں بیان کر لیتے ہیں. ولا تقربوا مال اليتيم, مال یتیم کے قریب مت جاؤ. اللہ, یتیم کے
اوپر نگرانی رکھنا، یتیم کی حفاظت کرنا بہت بڑا ثواب. آئیے حدیث پڑھ لیتے ہیں. اس لیے کہ عورتوں کے بعد معاشرے کا سب سے کمزور طبقہ، سب سے کمزور صنف یتیموں کی. باپ مر گیا ہے، کوئی خبر گیری کرنے والا نہیں، کبھی کبھی معاشرے کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے اگر اس کی تربیت نہ کی جائے. گنڈا موالی خود معاشرے کے لیے سر درد ہو جائے، نگرانی کی جائے، صرف باپ کا سائز کے اوپر نہیں. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافل الیتیم لہ او لغیرہ انا وہو کہاتین فی الجنہ واشار مالک بالسبابۃ والوسطی. رواہ مسلم فی کتاب الزہد والرقائق. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزہد کے اندر لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے یتیم کی کفالت کرنے والا، یعنی اس کے خاندان کا یتیم، او لے کے رہی یا اس کے خاندان کا ہی ہے کہ دوسرا یتیم، یتیم کوئی بھی، اپنے خاندان کو یا غیر خاندان کا، اس کی کفالت کرنے والا، میں اور وہ دونوں جنت میں اس طرح آئیں گے. اور آپ نے اپنی سبابہ اور استاد دونوں انگلیوں کو اس طرح ملا کر بتایا، اس طرح قریب ہوگا جنت. یہ یتیم کی کفالت کرنے کا اجر ہے، ثواب ہے. آج تو بڑے بڑے یتیم خانے کھلے ہوئے ہیں اور لاکھوں روپے یتیم خانے کے نام پر وصول کیے جاتے ہیں. بچوں کا حال برا ہے. کسی نے کولر دے دیا تو کولر منتظم نے اپنے گھر بھیج دیا، لڑکے ویسے کے ویسے گرمی میں پڑے ہوئے، چاول کے تھیلے آ رہے ہیں، اچھے اچھے تھیلے گھر بھیج دیے جا رہے ہیں، اور اس کی جگہ پر موٹے موٹے چاول ان یتیم بچوں کو کھلانے کے لیے آ رہے ہیں. یہ سب کیا ہو رہا ہے. ولا تقربوا ما، وہ یتیم کا مال ہے، اس کو آپ بدل نہیں سکتے کہ وہ اچھا چاول گھر بھیج کر کے موٹا چاول منگا کر کے کھلایا جائے. کولر آیا ان کے لیے، کولر گھر بھیج دیا گیا، بچے ویسے گرمی میں پڑے ہیں، اور دینے والا بھی مجرم ہے. جا کر کے دیکھنا چاہیے کہ میرے مال کا صحیح استعمال ہو رہا ہے کہ نہیں. کچھ لوگ ہیں بس کسی نے مانگا اور دے دیا، پتہ نہیں وہ صحیح سے کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، معتبر ہے کہ نہیں ہے، لوگ اس کو جانتے کہ نہیں جانتے. لاکھوں روپے اس طریقے کا امت کا جا رہا ہے، اس کا کوئی مطلب نہیں. اگر صحیح سے صرف نہیں ہو رہا ہے تو آپ کے پیسے کا کوئی مطلب نہیں، کوئی مصرف نہیں. اب بتائیے، کولر گھر پہ بھیج دیا گیا، بچے ویسے گرمی میں تڑپ رہے پریشان. ولا تقربوا مال اليتيم، مال یتیم کے قریب مت جاؤ. اچھا، ایک نصیحت یہ، واوفوا الکیل اذا کلتم ودنوا بالقسطاس المستقیم. یہ دھندا کرنے والے لوگ، یہ ناپ تول میں جو گڑبڑی کرتے ہیں، ان کو متربی کیا گیا ہے. لین دین تو لگا ہی رہتا ہے، ہمارا تعلق بازار سے ہے، لین دین سے، بزنس سے. اب ہر وہ بزنس جس کے اندر ایسا لگے کہ کچھ پیسہ پورا لے کر کے تول یا مال کم دیا جا رہا ہے، ساری چیزیں تخفیف کے دائرے میں آتی. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ، تولو تو پورا تولو، ناپو تو پورا ناپو. اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ بازار میں آئے، مستدرک علی صحیحین کتاب البیوع کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمرو، آؤ روایت پڑھ لیتے. حدیث اس طرح، وعن عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لأصحاب الکیل والوزن انکم قد کلیتم امرا فیہ ہلکت الامت السالفہ. رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب البیوع. حضرت امام حاکم مستدرک علی صحیحین کتاب البیوع کے اندر یہ روایت، حضرت عبداللہ ابن عمرو سے آپ نے فرمایا، ان لوگوں سے جو بازار میں سودا کرتے تھے، بیچتے تھے، ان دکان والوں سے آپ نے فرمایا کہ تمہیں ایسے معاملوں کا والی بنایا گیا ہے جس کے اندر ایک امت ہلاک ہو چکی ہے. حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پیسے پورا لیتی تھی، تول کم دے دی، زیادہ ایسا دھندا نہیں کرنا جس میں طرفین میں سے کسی ایک کا نقصان ہو. یہ دھندے کا اصول ہے، متبائعین میں سے کسی ایک کا نقصان ہو، بے حرام ہو، جائز نہیں. متبائعین میں سے، خریدنے والا اور بیچنے والا، ان دونوں میں سے کسی ایک کا نقصان ہے، بے جائز نہیں، درست نہیں. تو آپ نے اصحاب الکیل والوزن سے، جو لوگ بازار میں دھندا کرنے والے، ان سے کہا تم لوگ ایسے کام کر رہے ہو کہ اس معاملے میں ایک امت ہلاک ہو چکی ہے، لہذا قدم پھونک پھونک کر رکھو. یعنی بزنس میں قدم پھونک پھونک کر کے رکھنا ہے، ایک اصول اور ضابطہ بتا دیا گیا بزنس کرنے والوں کو. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا. ہاں، کبھی بھول چوک ہو جائے تو معاف ہے، اس لیے کہ اللہ آدمی کو اتنی تکلیف دیتا ہے جتنی اس کے پاس طاقت. یہ تو 5 2 7 دو نصیحتیں اور.
وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا, جب بولو تو عدل بولو, چاہے وہ اپنے بھائی کے خلاف, اپنے باپ کے خلاف, اپنے رشتہ دار کے خلاف, یا خود اپنی ذات کے خلاف ہو رہا ہو, بولو تو عدل بولو. اللہ اکبر. آئیے ایک حدیث پڑھتے, سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, بہت غور سے سنو, سانس روکو, اس کے بعد میں حدیث پڑھتا ہوں. روک لی سانس. حدیث وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان قریش اهمهم شان المرأة المخزومية التي سرقت, فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقالوا من يستر عليه الا اسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم, فكلموا اسامة فقال اتشفع في حد من حدود الله, ثم قام فاقتطب فقال انما اهلك الذين من قبلكم انهم اذا سرق فيهم الشريف تركوه وَإِذَا سَرَقَ فِيهِمُ الضَّعِيفُ أَقَامُوا عَلَيْهِ الْحَدَّ وَأَيُّ اللَّهِ لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا. رواه الترمذي في كتاب الحدود. حضرت امام الترمذي اس کو کتاب الحدود میں لائے, ترمذی شریف میں. راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ قبیلہ مخزوم, بنو مخزوم, جانتے ہیں کون سا قبیلہ ہے؟ جس کے خالد ابن ولید ہے. آہا, امت کے نوجوان اس صحابی کے اوپر جتنا فخر کرے کم ہے. 100 سے زیادہ جنگیں لڑی ہیں, کسی میں ہارے نہیں ہوئے, اور وہ تعداد آدمی کی سمجھتے مجھ سے نہیں تھے. ایک میدان جنگ میں رومی اتنے تعداد میں اتنے زیادہ تھے کہ ایک مسلمان کے منہ سے نکل گیا, ہاں ہاں رومی کتنی تعداد میں. حضرت خالد بن ولید نے کہا چپ, خدا کی قسم اگر میرے گھوڑے الاشقر کا پاؤں زخمی نہ ہوتا تو میں کہتا اس سے دگنے ہو جائیں. پھر لڑ کر کے بتاتا, اللہ کیسا آدمی تھا یہ, تمنا کر دیکھیں گے حشر میں ان کو, جنت پہ دیکھیں گے انشاءاللہ, ہاں کیسے ہیں حضرت خالد. رسول کے بعد جو ہے اس صحابی سے اتنی عقیدت ہے مجھے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کیسے تھے. 100 سے زیادہ جنگیں لڑی لیکن کسی میں ہارے نہیں. ایک دفعہ کافروں کی طرف سے آئے تھے اور مسلمانوں کو کافی نقصان پہنچا, 70 صحابہ کرام مارے گئے, بڑے بڑے جنگ میں شریک ہوئے ہیں. کبھی شکست کا داغ نہیں لگا اس آدمی کے اوپر, امت کا واحد شخص ہے ایسا آدمی خالد بن ولید. اور گھوڑے کی کاٹ اتنی اچھی جانتا تھا, ادھر مارا گردن نیچے گئی, ادھر گھوڑا ادھر نکل گیا, گھوڑے کی کاٹ بڑی اچھی جانتے تھے. ان کے مقابلے میں صرف ایک صحابی دیکھا جاتا تھا, ابو عبیدہ بن جرہ, بہت عظیم الشان صحابی. حضرت ابو عبیدہ امین الامہ کا خطاب دیا گیا, یہ سیف اللہ ہے وہ امین الامہ. کیسے کیسے خطابات زبان نبوی سے نکلے, کیسے کیسے لوگ, نہ کوئی یونیورسٹی ہے نہ کوئی کالج ہے, ایک چھوٹی سی مسجد کھجور کے پتوں کی چھت ہے اور مٹی کی دیوار ہے. بہت دنوں تک مسجد نبی میں دروازہ نہیں تھا, کتے آتے تو گھومتے رہتے, دروازہ ہی نہیں تھا. بارش ہوتی تھی تو پانی ٹپکتا تھا, فرش گیلا ہو جاتا تھا, صحابہ کرام کیچڑ اور پانی کے اندر سجدہ کرتے تھے. لیکن اس اسکول سے جتنے لوگ پڑھے ہیں, آج تو بڑے بڑے اسکول کھولے جا رہے ہیں, بڑی بڑی عمارتیں ہیں, لیکن پڑھائی 0/0 ہے, 0/0 ہے, کچھ نہیں آتا بچے, کچھ نہیں آتا. بڑی بڑی عمارتیں, خوب پیسے لوٹ رہے ہیں لوگوں سے, پڑھائی نہ امت کے بچوں کی فکر, اس لیے خود اس لائق نہیں ہے, ان کے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہے. لیکن اس چھوٹے سے مدرسے کے اندر کھجور کے پتوں کی چھت ہے. میں کہتا ہوں دنیا کی تمام یونیورسٹیز مل کر کے اگر ایک صحابی بنانا چاہے نہیں بنا سکتے, دنیا کے تمام اسکولز, دنیا کے تمام کالجز, دنیا کی تمام یونیورسٹیز اگر مل کر کے ایک صحابی جیسا انسان بنانا چاہے, ایک صحابی نہیں بنا سکتے. اور یہاں 124,000 سے زیادہ ایسے, یعنی نرسری آف ہیروز, ایک نرسری کھول لیتے ہیں, یہ تو نرسری آف ہیروز ہے, ہیرو لوگوں کا, ہر ایک آدمی ہیرو ہے. نرسری آف ہیروز مسجد نبوی, نرسری آف ہیروز, ہیرو لوگوں کی. اللہ, یہ تمام صحابہ ہیں اور اسی اسکول کے پڑھے ہوئے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ. 100 جنگیں لڑی ہیں, عجیب لوگ تھے. گورنر بنا دیا تو گورنر ہے, سی ایم بنا دیا گیا تو سی ایم ہے, قاضی بنا دیا گیا تو قاضی ہے, چیف جسٹس بنا دیا چیف جسٹس ہے, کمانڈر ان چیف بنا دیا گیا کمانڈر ان چیف ہے, گورنر بنا دیا گیا تو گورنر ہے. اللہ, کہاں سے سیکھا انہوں نے؟ یہاں تو کوئی آئی اے ایس ہوتا ہے تو اس کے بعد اسے کوئی بڑا عہدہ دیا جاتا ہے کہ جو حکومت چلانے کے لیے آپ کے پاس کیا کیا وہ چیز ہے. یہاں تو ہر ایک پیسہ دماغ رکھتا ہے, کیسی کیسی صلاحیتیں دی. تو علم دین تو آپ لوگ سیکھتے نہیں ہیں,
دوسرے علم سیکھیے, کون کہہ رہا مت سیکھیے, لیکن اس کے ساتھ علم دین پہلے ضروری ہے. یہ علم دین روشن کر دیتا ہے آپ کے ذہن کو, یہ اگر نہیں ہے تو آپ بیکار ہیں, شریعت کی نگاہ میں بیکار ہیں, دنیا کی نگاہ میں بھی آپ بیکار ہیں. اللہ اکبر. تو یہ قبیلہ بنو مخزوم کی عورت تھی, اس نے چوری کی تھی, اور اسلام میں چوری کی سزا ہاتھ کاٹ دینا. اب ظاہر ہے کہ اتنے بڑے قبیلے کی عورت کا ہاتھ کاٹ دینا پورے قبیلے کی ناک کٹ جانے کے مرادف تھا, لہذا یہ ہوا کہ اس عورت کی جو سزا ہے وہ کم کرا دی جائے, ہاتھ نہ کاٹا جائے. لیکن بات کون کرے, لوگوں نے کہا بات کون کرے گا نبی سے اس عورت کا ہاتھ نہ کاٹا جائے. کہا کہ اسامہ ابن زید ہے نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے ہیں, اور وہ اگر بول دیں گے کام ہو جائے گا. فکلم اسامہ, اسامہ کو انہوں نے آگے بڑھایا, کہا کہ جا کر بولو نا یار جاؤ. اب یہ گئے لینی کے کندھے پر, تمام لوگوں نے بندوق رکھ دیا, بات یہی کریں گے, اس لیے کہ حبو رسول اللہ من یستر علیہ الا اسامہ بن زید حبو رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں. یہ جو بات کہیں گے نبی مان لیں گے. آئے کہا کہ اللہ کے رسول ایک بات بولنی ہے, کہا بولو. کہا کہ اس عورت کا ہاتھ مت کاٹی, چپ, اتشرف فی حد من حدود اللہ, یہ میرا کام نہیں, اللہ کی حد ہے یہ, تو اللہ کی حد کے بارے میں سفارش کر رہا ہے, تیری جرات کیسے ہو. اتشرف فی حد من حدود اللہ, اور یہی نہیں بلکہ آپ کھڑے ہو, آپ ممبر پر فقط تبس مقال, آپ کھڑے ہو کر کے خطبہ دیا اور کہا سنو, انما اہلک الذین من قبلکم, تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہوئے جانتے ہیں ان کے اندر ایک بار بیماری تھی, کیا, اذا سرق فیہم شریف ترکو, جب کوئی بڑا آدمی چوری کرتا تو چھوڑ دیتے تھے, وہ اذا سرق فیہم بھائی, جب کوئی کمزور آدمی چوری کرتا تو اقاموا علی الحد, تو اس کے اوپر حد قائم کرتے. اب آخری ٹکڑا قابل غور ہے, وعیم اللہ, میں اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں, لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدھا, اگر میری لخت جگر فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا حد کاٹ دیتا. یاد لے انصاف, اور دنیا میں عدل اگر قائم ہو جائے تو تمام فسادات تمام چیزوں ویسے ہی ختم ہو جائے. امن و امان کہاں ختم ہوتا ہے, جب وہاں عدل نہ رہے, عدل کی جگہ ظلم آ جائے تو فوراً وہاں پر فساد کھڑا ہو جاتا. وعیم اللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدھا, اگر میری لخت جگر فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا حق کر دوں. یہ ہوئی جناب والا آٹھویں نصیحت, وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَبِ عَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, اور عہد کرو تو پورا کرو. ایک ہوتا وعدہ, وعدہ ایک طرفہ ہوتا ہے, عہد دو طرفہ ہوتا ہے, میں بھی, اور عقد کس کو بولتے ہیں جو لکھت میں آ جائے. یہ تین فرق, وعدہ ایک طرفہ ہوتا ہے, عہد دو طرفہ ہوتا ہے, اور عقد جو مارز تحریر میں آ جائے. یہ تین فرق ہے, عقد, عہد اور وعدہ. اب دیکھیں یہاں وہ بے حد لائے ہو, عہد کرو تو پورا کرو. اب آئیے اس پر بھی ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اربع من كن فيه كان منافقا او كانت فيه خصلة من اربعة كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها, اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا احد غدر واذا خاصم فجر, رواه البخاری في كتاب المظالم. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ بخاری شریف کتاب المظالم کے اندر یہ روایت اس طرح لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عمرو. حضرت عبداللہ ابن عمرو فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار چیزیں جس آدمی کے اندر ہوں پکا منافق ہے, اور چاروں چیزوں میں سے اگر ایک پائی جائے تو اتنا ہی منافق ہے, ہٹائی ادایا تک کہ اس کو توڑ دے, جب بولے تو جھوٹ بولے, اور جب وعدہ کرے تو اس کی خلاف ورزی کرے, واذا احد غدر, اور جب عہد کرے تو غداری کرے. اس کا مطلب ہے وہ بے عہد اللہ یوفو, اور عہد کرو تو پورا کرو, اس لیے کہ عہد کا پورا نہ کرنا یہ در حقیقت نفاق کے دائرے میں آتا ہے, ایسا آدمی منافق ہے. یہ ہوا نو وصیتیں ہوئی, میں سرسری طور پر گزر رہا ہوں, ابھی ڈیپ میں نہیں جا رہا ہوں ورنہ اوپر سے جائے گی آپ کے. جی تو یہ نو نصیحتیں ہو گئی. اچھا آخری نصیحت جو ایک آیت کے اندر بیان کی گئی ہے, اللہ نے فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, صراط مستقیم ہے, تم اسی کے اوپر چلو, راستوں پر نہ چلو. پتا یہ چلا کہ اختلاف جو ہوتا ہے, اختلاف وہ حق کو فالو کرنے پر نہیں ہوتا, حق ایک ہوتا, ناحق کئی ہوتے, اور حق کو فالو کیا جائے تو اختلاف نہیں ہوتا, ناحق کو فالو کرنے لگتے لوگ اختلاف ہوتا. اور یہاں کہا گیا راستے پر چلو, راستوں پر نہ چلو. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی شرح فرمائی, حدیث اس طرح,
وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين يميني وخط خطين يساري ثم وضع يده في الخط الاوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه من هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا سبل فتفرق بكم من سبيلي رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم امام ابن ماجه رحمه الله كتاب المقدمه میں باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ روایت لائے راوی حضرت جابر بن عبد الله حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کی ڈریو اسٹریٹ لائن آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور دائیں دو لکیریں بائیں دو لکیریں اور آپ نے بیچ والی لائن کے اوپر ہاتھ رکھا اور فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے چار بنا کر کے آپ نے فرمایا راستے تو بہت ہو جائیں گے خاص طور سے چار جن پر زیادہ جھگڑے ہوں گے تو اب یہ بیچ والا جو راستہ ہے سیدھا سیدھی لائن یہی میرا راستہ ہے یہ اللہ کا راستہ ہے اور اسی کو صراط مستقیم کہا جاتا ہے اور یاد رکھو اس راستے سے نہ کوئی زہری سڑک نکلتی ہے نہ کوئی زہری سڑک آ کر ملتی ہے یہ اعلان دربار نبوی سے لے کر جنت کے دروازے تک تنہا جاتی ہے اس میں کوئی سڑک آ کر ملتی نہیں ہے اور نہ اس سے کوئی سڑک نکلتی ہے یہ اعلان تنہا دربار نبوی سے لے کر کے رضوان الہی کی منزل تک اور جنت کے دروازے تک تنہا جاتی ہے جو لوگ اس راستے سے ہٹ گئے در حقیقت و صراط مستقیم سے ہٹ گئے بہت پیاری بات ہے یہ اس آیت کریمہ کے اندر ایک بات کہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت کے اندر پانچ نصیحتیں دوسری آیت کے اندر چار نصیحتیں لیکن ایک آیت کے اندر ایک نصیحت بیان کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ یہ نصیحت بہت ہی اہم ہے آدمی صراط مستقیم چھوڑ دے تو اس کے پاس کیا رہ جاتا ہے کیا رہ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سادے انداز میں نے 10 نصیحتیں بیان کر دی ہیں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان 10 نصیحتوں کے اوپر اللہ کی 10 نصیحتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔